बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ गिरामी क़द्र, जब हम ज़ात परवरदिगार पे गुफ्तगू करते हैं, जब हम अल्लाह पे बात करते हैं, जब हम अल्लाह पे ईमान और अक़ीदे की बात करते हैं, तो बाज़ औक़ात बाज़ माशरे के अफराद ये समझते हैं कि ये काम सिर्फ़ मदरसों में रहने वाले और जो है वो दीन से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का काम है कि जो अल्लाह अल्लाह करें, जो तस्बीह पढ़ें, जो कुरान पढ़ें, और इनका दुनिया के दीगर उमूर से या एजुकेशन से या उलूम से ताल्लुक़ नहीं है। बहुत से लोग ऐसे भी हैं कि जो साइंस को और अक़ीदा तौहीद को अलग समझते हैं, यानी जो मेडिकल साइंस को, साइंस, एजुकेशन, बैंकिंग और इंजीनियरिंग को वो ईमान बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान और अल्लाह पर अक़ीदा और तौहीद अल्लाह पर से ईमान को अलग समझते हैं। मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आज हज़रत इंसान जो तरक्की कर रहा है, ख़ुसूसन उसकी साइंस या मेडिकल साइंस, इंसान की ये तरक्की का आलम यह है कि वो सेल जो एक बारीक से बारीक तरीन मखलूक़ परवरदिगार है, उसकी हस्ती पर, उसके वजूद पर गुफ्तगू कर रहा है। साइंस है कि जो आज DNA पे गुफ्तगू कर रही है और जिसने तारीख़ के में एक नया अछूता कमाल किया है, एक मोज़ा है जो साइंस ने करके दिखाया इस DNA के हवाले से, कि जो इस पे मुख्तलिफ़ तहकीकात हो रही हैं और अभी तक मुकम्मल ये तहकीकात DNA के हवाले से नहीं हो सके कि किस तरह से पूरे एक सिस्टम को कॉपी करके एक जो है वो इस लेबॉर्ट्री के अंदर रख दिया जाता है, इस बॉडी के अंदर रख दिया जाता है और सेव होती है ये बॉडी। अगरचे ये इंसान अगर मर भी जाए तो ये बॉडी का एक सेल, एक DNA बता देता है कि इसका ताल्लुक़ कहाँ से, कितने साल का था और इसकी एज क्या थी। तमाम खसूसियात को ये साइंस बता रही है कि DNA के ज़रिए। इसी तरह यही इल्म साइंस की तरक्की है कि जो बैक्टीरियाज़ के ऊपर गुफ्तगू करके बता रही है, वो बैक्टीरिया कि जिसको हमने नहीं देखा। यही साइंस है कि जिसकी बदौलत नई नई इजादात और मशीनों के ज़रिए से हम खलाओं को झांक रहे हैं, हम कहकशाओं के बारे में इल्म हासिल कर रहे हैं, नए नए सितारे, नए नए सैयारे वजूद में आ रहे हैं और ब्लैक होल का अभी इन्हीं साइंस के उलूम की वजह से मालूम चला है। लेकिन अज़ीज़ गिरामी क़द्र, अगर हम साइंस की हर तरक्की को उठाकर देखें और साइंस की बड़ी बड़ी किताबों को उठाकर देखें तो साइंस का हर फार्मूला सुबहान रब्बिल आला व बिहम्दे, सुबहान रब्बिल अज़ीम व बिहम्दे की तस्बीह पढ़ता हुआ नज़र आएगा। साइंस का हर फार्मूला अल्लाह अकबर की गिरदान करता हुआ नज़र आएगा। साइंस की हर दलील वजूद परवरदिगार और तौहीद परवरदिगार का मुँह बोलता हुआ सबूत है। इसलिए कि इस्लाम ने और रसूलुल्लाह ने कभी भी एजुकेशन से नहीं रोका, कभी भी नहीं रोका, कभी नहीं कहा कि इल्म तिब हासिल नहीं करो, तुम डॉक्टर नहीं बनो, तुम हकीम नहीं बनो, तुम तबीब ना बनो। और यही वजह है कि आप रसूलुल्लाह के ज़माने में देखें, मौला अली के ज़माने में देखें, ख़ुद इमाम जाफ़र सादिक के ज़माने में देखें सलावतुल्लाह अलैहिम कि किस तरह इन्होंने तबाबत को और तिब को मंजिल उरूज पर और मंजिल कमाल पर पहुंचाया और किस तरह से कीमिया को जो है वो मंजिल उरूज और कमाल छठे इमाम जाफ़र सादिक की ज़िंदगी में औज और कमाल मिला। और इनके बाबा इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये एक तारीख़ी हक़ाइक़ है, एक हिस्ट्री है, एक सोशोलॉजी है। इससे कोई इनकार नहीं है कि बहरहाल इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का वजूद था। हम इनको आप जो है वो कहें कि इमाम जाफ़र सादिक का कोई वजूद नहीं था, नहीं जनाब। आज दरवाज़े खुले हुए एक शख्सियत थी कि जिसका नाम जाफ़र सादिक था, जिसे हम अपना छठा इमाम जाफ़र सादिक मानते हैं, जिन्होंने इस कायनात पर, इस बशरियत पर उलूम के लातादाद दरवाज़े खोले और एक ही वक्त में 4000 स्टूडेंट जिनकी यूनिवर्सिटी में बैठकर ज़ानू अदब तय करके मुख्तलिफ़ उलूम पर एक ही वक्त में मुख्तलिफ़ शागिर्द बैठते थे, सवाल करते थे और इमाम हर एक को उसके शोबे के मुताबिक जवाब देते थे। अगर हम अल्लाह ताला के वजूद पर गुफ्तगू करें तो ये वो मुनज़्ज़ा ज़ात है कि जिसने इंसान को ब्रेन जैसी ताकत दी है और ये ब्रेन ही है
کہ جو انسان کو علم سکھاتا ہے، جو انسان کو سائنس یا سینس سکھاتا ہے، اور جو ہمیں اچھے اور برے کی تمیز سکھاتا ہے۔ اگر ہم برین کے بارے میں سطحی طور پہ اگر گفتگو کریں، اگر ہم ظاہری گفتگو کریں، تو برین جو ایک گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، ایک چھوٹا سا پارٹ ہے انسان کے جسم کے اندر، لیکن یہ دو ٹائپ ہے۔ یعنی ایک وہ ہے کہ جو اختیاری طور پہ کام کرتا ہے، یعنی اختیار کے مطابق کام کرتا ہے، اور ایک برین وہ ہے کہ جو برین کا ایک حصہ وہ ہوتا ہے کہ جو غیر ارادی طور پہ کام کرتا ہے۔ اختیاری طور پہ اور ارادی طور پہ کیا مطلب؟ مثلا میں دیکھ رہا ہوں، میں بول رہا ہوں اپنے اختیار سے، اپنی مرضی سے، میں کھڑا ہوں گا، میں بیٹھوں گا، میں چلوں گا، میں لیٹوں گا، میں اپنی مرضی سے کھاؤں گا، میں اپنی مرضی سے پیوں گا۔ یہ میرا چلنا، میرا بولنا، یہ میرے برین ہے جو مجھے بولنے کی اجازت دے رہا ہے۔ جو الفاظ میرے ذہن میں آ رہے ہیں یہ سب میرے اختیار میں، میں چاہوں خاموش ہو جاؤں، میں چاہوں دیکھوں، میں چاہوں آنکھیں بند کر لوں۔ یہ اختیاری کیفیت ہے۔ ایک غیر اختیاری کیفیت ہے، میرا دل دھڑک رہا ہے، میرے لنگز کام کر رہے ہیں، میرے کڈنی کام کر رہے ہیں، یہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ یہ میرا دماغ ہے، یہ میرا برین ہے کہ جو میرے سسٹم کو رول کر رہا ہے، چلا رہا ہے۔ اسی دماغ کے اندر ایک چیز وہ ہے کہ جسے ہم میموری کارڈ سے تشبیہ دے سکتے ہیں، یعنی جسے قوہ حافظہ کہتے ہیں۔ ایک جوان ہے، پڑھا لکھا ہے، یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہے، خدا نہ کرے اگر اس کو کوئی حادثہ ہوتا ہے، یہ بائک سلپ ہوتی ہے، یہ گرتا ہے، تو بعض اوقات انسان اپنے حافظے کو، یادداشت کو بھلا دیتا ہے۔ ممکن ہے کہ ایک ڈاکٹر ہے، ایک انجینئر ہے، ایک پڑھا لکھا انسان ہے، فیمس انسان ہے، لیکن جب اس کے دماغ پر اور اس کے میموری کارڈ پر جو ایک ممکن ہے کہ ایک سوئی کے نقطے کے برابر ایک سیل ہے کہ جس کو چوٹ پہنچے، ضربت پہنچے، شاید یہ جوان کہ جو یونیورسٹی کا بہترین اسٹوڈنٹ ہے، خدا نہ کرے اس چوٹ کی وجہ سے اس کی میموری ڈسٹرب ہو جائے، اس کا حافظہ چلا جائے۔ یہ جوان اپنا نام نہیں بتا سکتا، یہ جوان اپنے ماں باپ کا پتہ نہیں بتا سکتا، اپنے گھر کا ایڈریس نہیں بتا سکتا، یہ اپنی ماں کو پہچاننے سے انکار کر دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا جو ہے وہ حافظہ، اس کا میموری کارڈ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا۔ میموری کارڈ یعنی کیا مطلب؟ یہ دماغ کی یہ جو حصہ ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں برین کا وہ حصہ کہ جو مختلف معلومات کو مجہولات سے کشف کر کے معلومات بناتا ہے اور ان معلومات کو سیٹ کرتا رہتا ہے۔ میرے کون کون سے دوست ہیں، میرا کون رشتہ دار ہے، میرا کون بھائی ہے، کون بہن ہے، میں ایک لمحے میں جو ہے وہ تصور کرتا ہوں، وہ تصور میری تصویر میرے ذہن میں بن جاتی ہے۔ اس کا مصداق میں بتا سکتا ہوں کہ میرا بھائی کون ہے، میری بہن کون ہے، میرا دوست کون ہے، میرا دشمن کون ہے۔ یہ میموری کارڈ ہے، یہ ایک سسٹم ہے جو فائلز میں نے محفوظ کی ہوئی اپنے اس میموری کارڈ کے اندر۔ اگر ہم اسی میموری کو، اسی حافظے کو اگر دفتر پہ لکھتے، کاغذ پہ لکھتے، اتنی فائلیں بن جاتی کہ بڑی بڑی لائبریریاں کم پڑ جاتی۔ اور اگر ہمیں کسی بہن سے ملنا ہوتا، کسی بھائی سے ملنا ہوتا، تو ہمیں ہزاروں نوکر رکھنا پڑتے کہ بھائی فلاں فائل اٹھا کر لائیے، تو ہم دیکھیں کہ کون بہن ہے، کون بھائی، کون دوست، کون دشمن ہے۔ یہ جو ہے اس میموری کارڈ کا ہونا، ان فائلز کا سیو رہنا اور ان کا ڈیلیٹ نہ ہونا بتا رہا ہے کہ کوئی ہے کہ جس نے اس میموری کارڈ کو بنایا ہے، بہترین کر کے بنایا ہے، جس کی ایک لائف ٹائم بہرحال گارنٹی ہے، جس نے اس کے ڈی این اے کو بنایا ہے، جس نے اس کے سیل کو بنایا ہے، جس نے اس کو ایک بہترین نظام کے ساتھ خلق کیا ہے۔ جن کے پاس برین ہے، جن کے پاس دماغ ہے، کم سے کم وہ کبھی بھی یہ بات کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے بم ایک دھماکہ ہوا اور پھر یہ اتنا بہترین سسٹم، ایک بہترین مشینری جو ہے نا وجود میں آ گئی اور یہ خود بخود فائل کو سیو کرنے لگے اور جو غیر ضروری فائل تھی ان کو وہ ڈیلیٹ کرنے لگا۔ نہیں، اس برین کا بنانے والا کوئی ہے، اس سسٹم کو چلانے والا کوئی ہے۔ اس کو ہم بگ بینگ کا نام نہیں دیکھ سکتے، ہم اس کو تھیوری آف ایولیوشن کا نام نہیں دے سکتے۔ میرے دوستوں، میرے بچوں، اس
ذات کا نام کہ جس نے اس برین کو بنایا، اتنا بہترین بنایا، جو پاس جو فیوچر کو بتا سکتا ہے، یہ برین جو چیزیں سیو کر سکتا ہے، اس برین کا بنانے والا جو ہے وہ ذات واجب، اور وہ باری تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔